ان کے لب رنگی کی میٹھا بل تھی کہ جس نے کسی شخص نے کسی کو سلام کہلوایا اور وہ کہنا بھول گیا تو کیا اس کو گناہ ملے گا یا نہیں ملے گا؟ لیکن سلام بھیجوانے کے لیے بھی مسئلہ وہی ہے کہ اگر کوئی شخص کسی سے کہتا ہے کہ فلاں کو میرا سلام کہنا تو اس پہ یہ سلام امانت ہے، یہ اس کو پہنچانا ضروری ہے، یعنی یہ سلام اس کو کہنا ضروری ہے، مگر یہ مثل مال ویسی امانت نہیں کہ اگر وہ شخص موجود نہیں ہے تو یہ اس کا سلام کہنے کے لیے اس کے گاؤں تک جائے یا اتنی دور کا سفر کرے کہ ایک سلام پہنچانے کے لیے، اس طرح کا نہیں ہے۔ جب یہ شخص اس کو ملے یا جب یہ قدرت رکھتا ہو اس کے قریب ہو اور یہ اس وقت سلام کہہ دے، اس کا واجب ادا ہو جائے گا۔ کچھ لوگوں کے اندر دیکھا یہ گیا ہے کہ وہ سلام جب ایسے شخص کہلواتے ہیں تو یہ وہیں آتو آت اس کا جواب دے دیتے ہیں، ایسا بھی نہیں ہے۔ جس شخص کو سلام کہلوایا جا رہا ہے جواب اس کو دینا ہے۔ ہاں، اس کا یہ واجب سلام پہنچانا اس وقت ہوگا جب یہ اپنے منہ سے قبول بھی کر لے کہ ہاں ٹھیک ہے میں اس کا سلام کہہ دوں گا۔ اگر یہ شخص یہ کہتا ہے کہ بھائی اگر مل گیا تو میں سلام کہوں گا ورنہ میں سلام نہیں کہوں گا، یعنی یہ پوری ذمہ داری اگر نہیں لیتا تو اس صورت میں اس پہ کوئی واجب نہیں کہ یہ جا کے سلام گئے، لیکن جب اس نے اس بات کو قبول لیا کہ میں اس کا سلام پہنچا دوں گا تو اب یہ شخص جب اس کو ملے گا تو اس کو چاہیے اس کا سلام اس کو دے دے، اور یہ خود سلام کا جواب نہ دے کہ جس طرح سلام کوئی کہتا ہے تو وہیں پہ جواب دے دیا جاتا ہے۔ بہت سارے لوگ یہ سکھاتے ہیں کہ جب کوئی سلام گئے تو آپ وہیں پہ سلام کا جواب ہاتھوں ہاتھ دے دیا کرو، اس طرح آپ پہ پہنچانا ضروری نہیں ہوگا، تو یہ بالکل غلط بات ہے۔ اب رہا یہ کہ اگر کوئی شخص سلام جس نے کہلوایا وہ کہنا بھول گیا، تو بھول جانے کی صورت میں جبکہ اس کے دل میں یہ نیت تھی کہ وہ ملے گا تو میں سلام ضرور کہوں گا، مگر یہ بھول گئے تو ایسی صورت میں گناہ تو نہیں ہوگا، مگر جب یہ شخص اس کے سامنے آئے تو اس کو یاد آنے پر اس تک اس کا سلام پہنچا دینا یہ اس کی امانت ہے، سلام کو جو ہے وہ پہنچایا جائے گا۔ پتھر میں حسن لالے پرنوار